والصبح بدار طالعتي والليل تجان وفرقك سلطان النقباء اس وقت نقابت کے سپہ سالار ہیں نقیبوں کے حضرت محترم جناب تسلیم صاحب جی صاحب وہ آئندہ کا پروگرام آپ حضرات کے سامنے پیش کرتے ہیں اور یقیناً آپ حضرات کو تصوری تصور میں مدینہ لے جاتے ہیں اور پھر وہاں جا کر پکا ڈیرہ شاہ صاحب لگواتے ہیں میری کہانی ہے بہت ہی مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا بس وہی میری زندگانی ہے رات محبوب داور سند ہو گئی فرد اسیاں میری مسترد ہو گئی فرد اسیاں میری مسترد ہو گئی مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی جا زندگی مدینے سے جھونکے ہوا کلا شاید حضور ہم سے خفا ہے بنا کلا اور کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سوار لیں کچھ ہم بھی اپنا چہرہ باطن سوار لیں بو بکر سے کچھ آئی نے عشق و وفا کلا اور دنیا بہت ہی تنگ مسلمان پہ ہو گئی دنیا بہت ہی تنگ مسلمان پہ ہو گئی فاروق کے زمانے کے نقشے اٹھا کلا محروم کر دیا ہمیں جن سے نگاہ نے عثمان سے وہ زاویے شرم و حیا کلا اور مغرب میں مارا مارا نہ پھر اے گدائے علم دروازے علی سے یہ خیرات جا کلا اور باطل سے دب رہی ہے پھر امت رسول کی باطل سے دب رہی ہے پھر امت رسول کی منظر ذرا حسین سے کچھ کربلا کلا جو بھی ہے سب ان کی مہربانی ہے اللہ رب العزت کا بے پایا شکر ہے جس نے ہمیں اپنی بندگی اور اپنے محبوب کی غلامی سے سرفراز فرمایا یہ بھی میرے رب کا خاص لطف و کرم ہے کہ جس نے اپنے محبوب کے نالین کے تصدق ہمیں اپنے اور اپنے محبوب کے ذکر کے لیے منتخب فرمایا مبارکباد پیش کرتا ہوں مسجد کی انتظامیہ محفل کی انتظامیہ جنہوں نے اس عظیم مقصد کے لیے اہل سنت و جماعت کے اس عظیم مرکز کے لیے یہ ایک خوبصورت محفل نعت کا انعقاد کیا ہے جس کا بنیادی مقصد سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ذکر ہے نعت ہے اور نعت کا صدقہ نعت سے محبت کرنے والے اور اللہ کے محبوب سے محبت کرنے والوں کے لیے ایک عظیم الشان مرکز کا انعقاد جس کے لیے فنڈ ریزنگ کے لیے آج یہ محفل سجائی گئی ہے اللہ کریم ہم سب کا آنا ذکر کرنا ذکر سننا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرما لے اور ان دوستوں کے اس عظیم مقصد کو کامیابیاں اور کامرانیاں عطا فرمائے اور جلد سے جلد میں اور آپ
اس عظیم و شان مرکز کو دیکھیں، وہاں اللہ کی عبادت کریں، اس کے محبوب کا ذکر کریں، اور اپنے ایمان محفوظ کرنے کے لیے یہ ذریعہ بن جائے، یہ ادارہ، یہ مرکز قائم ہو جائے. طاہر اسلام صاحب، راجہ محمد اقبال صاحب، غلام سرور صاحب، منشا صاحب اور اس کے تمام ساتھیوں کو، ان کی تمام ٹیم کو بے انتہا مبارکباد پیش کرتا ہوں، اسٹیج پر بھی اور سامنے بھی علماء کرام، مشائخ عظام کی ایک کثیر تعداد ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے. یہ ہماری سعادت ہے، شرف ہے. اور ماشاءاللہ سید السادات حضرت علامہ قبلہ شاہ صاحب، سید نعمت علی شاہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ بھی ہماری اس محفل کی رونق بن گئے ہیں. میں گزارش دعا کرتا ہوں اللہ رب العزت ان بزرگوں کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم فرمائے. جہاں مساجد کے تعمیر کا تذکرہ ہو رہا ہے تو ہمیں اس احسان کو بھی نہیں بھولنا چاہیے، خراج تحسین اور خراج عقیدت پیش کرنا چاہیے. کئی دہائیوں قبل ابتدائی اسلامی مرکز قائم کرنے اور اس کے بعد اس کو آباد کرنے میں جن لوگوں کا کردار رہا، بالخصوص حاجی طالب حسین صاحب کو میں بہت خراج محبت اور خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اللہ رب العزت ان کا بھی صحت کے ساتھ درازی عمر عطا فرمائے اور ان کا سایہ ہمارے سروں پر قائم و دائم فرمائے. کچھ سفر ہم نے زیادہ کیا ہے، تھکے ہوئے آپ زیادہ لگ رہے ہیں، ایک نعرہ لگا لیں تاکہ تھکن دور ہو جائے. آپ کی بھی میرے ساتھ نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسال، نعرہ رسال، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ. اسٹیج پر سادات کرام، علماء کرام، مشائخ عظام محفل کی رونق ہے. میں ایک حمد کے چند اشعار پیش کرنا چاہتا ہوں آغاز میں، اور ثنا خان کو دعوت دے رہا ہوں کہ میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے سخن، میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے سخن. ضمیر کن سے اگاتا ہے جو زمین و زمن، میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے سخن. ضمیر کن سے اگاتا ہے جو زمین و زمن، اور اسی کے دست کرم سے جہاں میں بٹھتا ہے، اسی کے دست کرم سے جہاں میں بٹھتا ہے. تمام صبح کا سونا، تمام رات کا دھن، وہی تو ہے جو ہواؤں کو دے کے اذن خرام، سمندروں کی جبی پر ابھارتا ہے شکن. اور اسی کا ذکر کریں اہل دل کے دنیا میں، اسی کا ذکر کریں اہل دل کے دنیا میں. بڑے لہو کی روانی مٹے دلوں کی تھکن، اور جو بندگی کو ہدایت کا نور دیتا ہے، جو بندگی کو ہدایت کا نور دیتا ہے، جو آگہی کو سکھاتا ہے مصطفیٰ کا چلن، جو بندگی کو ہدایت کا نور دیتا ہے، جو آگہی کو سکھاتا ہے مصطفیٰ کا چلن. اور وہ دے گا دل کو ابھی اور نعمت محسن، وہ دے گا دل کو ابھی اور نعمت محسن. بنا میں عکس جمال رخ حسین و حسن، میں اس کے نام سے کرتا ہوں ابتدائے سخن. ضمیر کن سے اگاتا ہے جو زمین و زمن. ایوان اللہ پوری دنیا میں نعت کے تعلق سے پہچانا جانے والا، پسند کیا جانے والا، ہم سب کا پسندیدہ ثنا خواں
محمد ساجد قادری بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. مل کے محبت اور عقیدت کے ساتھ ناظرین درود و سلام پیارے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں جھوم جھوم کے پڑھ لیجئے. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول. سبحان اللہ. اس کو اللہ نے ہاتھ دیے شکرانے نعمت کے طور پہ ایک بار محبت سے بولے سبحان اللہ. ہاتھ اٹھا کر بولو
ماں سیدہ کائنات ماں سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا امام نصب بیان کر رہے ہیں نور بنت نو شکرانے کے طور پہ بلند کر کے لہرا کر بولے تیری نسل پاک میں غیبت چوچا نور کا تیری نسل پاک میں غیبت چوچا نور کا تو عین نور تیرا سب پیش کر رہا ہوں مل کے پڑھیے گا کوئی لفظ خاموش نہ ہو جس کو اللہ نے زبان دی ہے شکر کرے اور مل کے بولے سبحان اللہ سکھ میں تیرا
شانا سب بڑیا پڑھ لو سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نماز ہو تو نماز ہے
نصیب وہ تو نصیب ایسا غلام وہ تو بلال جیسا نصیب وہ تو نصیب ایسا غلام وہ تو بلال جیسا دل سے بولو سبحان اللہ مل کے پڑھ لیجئے گا مختصر مختصر کر رہا ہوں جو اپنا ڈیوریشن ہے انشاءاللہ اس میں رہتے ہوئے مل کے مدینے جانے کی بات ہے رب کعبہ محبوب کی نالت کا صدقہ کرم فرمائے رمضان میں سب کو مدینے پاک کی حاضری نصیب ہو جائے مل کے پڑھ لیں تاجدار حرم سرکار کریم علیہ السلام کے مشکبار گورے ہاتھ مبارک کی شاعر تعریف کرتے ہیں
کمال کے زمین سے تو پانی نکل سکتا ہے سائنس کی تحقیق ہے کمال کیا ہے شاعر کہتے ہیں اللہ
پسندیدہ ہم سب کا حافظ غلام مصطفیٰ قادری نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارک بات پیش کروں گا طاہر بھائی ان کے معاملین ساری انتظامیہ اور ہمارے بزرگوں کو کہ جنہوں نے مرکز کے اہتمام کے لیے اس کی تعمیر کے لیے آج ذکر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل کو سجایا. اللہ تعالیٰ آج کی محفل میں ہمارے حاضر قبول فرمائے. محبت کے ساتھ مل کر اونچی آواز سے درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول جون سے مس
سبحان اللہ
صلى الله
ہم سے کہتے ہیں یہ شرک و بدعت ہے جس دن دائے سن آئے
میں سب کچھ ہاں جب میں تیرا صدا آیا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا ہاں سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا حق اٹھا کر بولو او سارے زور سے بولو مرحبا کچ بچ کے بولو مرحبا کچ بچ کے بولو مرحبا مرحبا تیرا میلاد میں کیوں نہ مناوا جگاؤ باغ میرے ابو کسی سے تیری مدد مل کر پڑھیے اور اس پر سب دیوانے سبحان اللہ کہیں گے قیامت کا نقشہ شاید کھینچ رہا ہے اور یہ تصوراتی کلام ہے تخیلاتی کلام ہے شاید کہتا ہے قیامت کا دن ہو میں رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤں کچھ عرض کروں اور رب کی بارگاہ سے مجھے جواب آئے کہ تیری بارگاہ ایز دی وچ مولا نال ادب دے عرض سنا لگا کیڑی گل تیرے تو میری لکی ہوئی ہے بار بار کی میں نو آزمان لگا ہے اور میرے عیباں نو تو تے جاندا ہی ہے کیڑے عیب میں تیتھوں چھپان لگا صرف اس لئی گناہگار آ میں کٹھے کر مخلوق نو دسنا ہی شرم سار میں ہوا گا وچ محشر ویکھ لئی فرشتیاں ہسنا ہے اور پھر پرا جان دے کی حساب کر نہیں میلامت دا پھیر جو بس نہیں کری حشر دے وچنا نشر مولا کیڑا اسکر نے تیرے تو نسنا ہی گناہگاری عرض کر چکا رب کی بارگاہ سے اسے جواب آتا ہے کہ رب کہے گا شاعرہ چلے آئے کٹھا کیتا نہیں تانوں میزان نہیں رب کہے گا شاعرہ چلے آئے کٹھا کیتا نہیں تانوں میزان نہیں نہ رکوع لئی نہ سجود لئی نہ زکات صلات اذان لئی ارے استقبال کرن میں تے سدے آئے تیرے دربار میں چپ چاپ کھڑا ہے یہ دل کا نگر ہے مولا کائنات کی منقبت کے چند اشعار مجھے خاص طور پر انتظامیہ نے طاہر کریم صاحب نے طاہر سلام صاحب نے مجھے اس کا حکم دیا ہے اور
قبلہ علامہ سید مظفر حسین شاہ صاحب نے اس کی توثیق بھی فرما دی تو یہ حکم کی حیثیت اختیار کر گیا. وہ تو کہہ رہے تھے اس سے پہلے جو خواتین کی محفل ہے طاہر بھائی کہہ رہے تھے اس میں پڑھ دیں, میں نے کہا نہیں جب مرد حضرات سامنے بیٹھے ہوں گے انشاءاللہ, کیونکہ وہ تو پردے میں بیٹھی ہوئی تھی, تو ہمیں میں چاہتا ہوں کہ سارے احباب مل کر یہ کلام سرکار کی بارگاہ میں مولا کائنات کی بارگاہ میں پیش کر لیں. سارے نہ پڑھیں چاہے, اس پر تو سب کو پڑھنے کی اجازت بھی نہیں ہے, صرف علی والے پڑھ لیں. حق علی یا علی, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. کون کون علی والا ہے؟ آپ یہاں سارے علی والے ہیں. آپ کی تربیت ایک سید زادے نے کی ہے, آپ کی تربیت ایک سید زادے نے کر رکھی ہے, تو یہاں سارے علی والے ہیں. مل کر پڑھ لیں اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی محبت سے. اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی, اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی, اہل وفا کے دل کا, اہل وفا کے دل کا سوارا علی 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 والا. شہر کا دروازہ ہے لقب اس کا, اس کی ہر سانس کو حکمت کی گلی کہتے ہیں, اور ہر حرف اس کو پڑھا میں نے تو معلوم ہوا کہ لغت دین محمد کو علی کہتے ہیں. اجل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی, اہل وفا کے دل سوارا علی علی. سارے قبر کو ایسا نڈھال کر دوں گا میں, مشکلوں کی طبیعت بحال کر دوں گا, اور علی کے نام نے جرت وہ دی کے زیر لحد میں خود فرشتوں سے کوئی سوال کر دوں گا. نظر کی آنکھ کا تارا علی علی, سبا سے پوچھو اور علی کا رتبہ گھٹانے والوں, علی کا رتبہ خدا سے پوچھو اور لحد میں منکر لکیر پوچھے گے تو یہ کہہ کے ٹال دوں گا سوال مشکل ہے اے فرشتوں, جواب مشکل کشا سے پوچھو. نظر کی آنکھ کا تارا علی علی, ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں. لا سیف الا زو
علی کے اونچے نصیب میں صدقہ کسی غیر کا محتاج نہ کرے. دونوں ہاتھ بول کر کے بولو علی علی ہر دم علی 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 ہر دم علی علی. اہل نظر کی آنکھ صحابہ کرام بیٹھے ہیں. مولا علی کی منقبت کا ایک ایسا فن بہت کم بہت ریئر پڑتا ہوں. شاہ صاحب آپ تشریف فرمائیں میں پیش کر دیتا ہوں. اس کے دو مجمع میں سے دو چار ہی اگر سبحان اللہ کہنے والے مجھے مل گئے نا تو میں سمجھوں گا کہ میرا شعر پہنچ گیا ہے. کہ جب کبھی مشکلوں سے پالا پڑا تو میں نے فقط یا علی کہہ دیا. جب کبھی مشکلوں سے پالا پڑا تو میں نے فقط یا علی کہہ دیا. تھکی تھکی تھک کے رستے میں ہی مر گئی. تھکی تھک کے رستے میں ہی مر گئی. میری مشکلیں خود کشی کر گئی. جب کبھی مشکلوں سے پالا پڑا تو میں نے فقط یا علی کہہ دیا. تھکی تھک کے رستے میں ہی مر گئی. میری مشکلیں خودکشی کر گئی. جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں. اشعار کے سائے میں میرے ایوان کے انتہائی ممتاز معروف عالمی شہرت یافتہ صحافہ الحمدللہ پوری دنیا میں نہ جن کی پہچان بڑی زندگی سے پڑھنے والا صحافہ لاکھوں کروڑوں دنوں کی دھڑکن الحمدللہ اللہ کریم نے دنیا بھر میں عزتوں سے نوازا. ہم سب کا پسندیدہ صحافہ قاری شاہد محمود نظرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت محفل کا انعقاد کرنے پر جن کے ریفرنس سے ہماری حاضری ہے طاہر سلام صاحب اور دیگر جتنے بھی اس انتظامیہ میں شامل ہیں اور اسٹیج کی زینت آل نبی اولاد علی پیر سید نعمت علی شاہ صاحب آپ تشریف فرما ہیں اور پیر طریقت رہبر شریعت قبلہ پیر سید علامہ سید مظفر حسین شاہ صاحب مدظ اللہ العالی جن کا تعارف میں کیا کروا سکتا ہوں. آپ سب بخوبی جانتے ہیں اور یہ ایسے سید ہیں. سید ہوتا ہی سخی ہے. سب ثنا خانوں سے پیار کرتے ہیں شفقت کرتے ہیں بلکہ ہر حضور کا نام لینے والے سے پیار کرتے ہیں. مجھ سے قبل سب نے بہت خوبصورت حاضری پیش کی ہے. قبلہ صاحبزادہ تسلیم احمد صابری صاحب نے بھی اپنی بہت خوبصورت حاضری پیش کی. ہمارے کافی دوست احباب اس محفل میں تشریف فرما ہیں. 6 سال کے بعد میں دوبارہ حاضر ہوا ہوں اور ہمارے مہر افضل صاحب جو اکثر ہمیں کہتے تھے پچھلے سال بھی کہ آپ ناروے میں نہیں آئے آتے نہیں ہیں تو الحمدللہ وہ بھی تشریف فرما ہے. میری حاضری بھی ہو گئی ہے. مبشر ریاض صاحب ماشاءاللہ ستوانگر سے آئے ہیں. عابد مسعود صاحب ہمارے بھائی تشریف فرما ہیں. بہت ساری شخصیات ہیں. میں ایک ایک کا نام لوں. عمر فاروق بھائی تشریف فرما ہیں جن کی پوری فیملی کے حوالے سے پہلی مرتبہ میں یہاں حاضر ہوا تھا. تو جو جو بھی آقا کا غلام اس محفل میں آیا ہے اللہ سب کا آنا اپنی بارگاہ علیہ میں قبول فرمائے. سنتے ہی رہتے ہیں. میں بہت زیادہ طوالت نہیں کرنا چاہتا کیونکہ سید بیٹھے ہیں اسٹیج پہ تو انشاءاللہ ان کا خطاب خوبصورت انشاءاللہ ہم نے سننا ہے اور ٹائم بھی
جو دیا گیا ہے وہ بھی تقریباً قریب ہی ہے، اس لیے ان کا خطاب ہم نے زیادہ سننا ہے. میں مختصراً اپنی حاضری پیش کروں گا انشاءاللہ، تین چار کلام، چند چند اشعار، اور آخر پہ جناب میر افضل صاحب کی فرمائش ہے کہ ماں کی شان کے چند اشعار آپ نے ضرور پیش کرنے ہیں، وہ میں انشاءاللہ پیش کر دوں گا. محبت سے اور بلند آواز سے سب حضرات، کوئی شرمائے نہ، یہاں شرمانے والا ویسے بیٹھا بھی کوئی نہیں ہے، سبھی حضور کا نام لینے والے بیٹھے ہیں. دائیں ہاتھ اٹھا کے اس یقین سے درود پڑھیں، ہم پڑھتے ہیں اور حضور سنتے ہیں. بلند آواز سے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، وسلم علیک یا صلی اللہ علیک یا نصیر الدین نصیر رحمت اللہ علیہ کیا لکھتے ہیں کہ راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. چاند تاروں میں نصیر، چاند تاروں میں نصیر، آج بڑی ہلچل ہے، یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں. ادب سے بیٹھو، خدا گواہ ہے وہ آ رہے ہیں، وہ آ رہے ہیں. سواری طیبہ سے چل پڑی ہے، حضور تشریف لا رہے، ہر سمت برستی ہوئی رحمت کی جھڑی ہے. یہ سرور کون ہے کہ آنے کی گھڑی ہے، اور یہ نہ سوچو نا یہ نہ سوچو کہ وہ آئیں گے تو ٹھہریں گے کہاں، وہ تو خوشبو کی طرح دل میں اتر جاتے ہیں، وہ تو خوشبو کی طرح دل میں اتر جاتے ہیں. پڑھیے صلی اللہ علیہ، جن کی سرپرستی میں ہم یہاں آئے ہیں، ڈنمارک سے خلیل بیگ صاحب تشریف فرما ہے، ان کا حکم بھی ہے، اور میں کافی عرصے بعد بھی یہاں حاضر ہوا ہوں، اور ویسے بھی اللہ کے ناموں سے جب محفل شروع کی جائے تو اس کی برکت ہی ہو رہے ہیں. اللہ کے ناموں سے میں آغاز کروں گا. اللہ کے ہر نام کے بعد دایاں ہاتھ اٹھا کے ہر بندہ کہے گا سبحان اللہ. سجا ہاتھ کے میں کھڑا کریے، موبائل آج پھڑے ماشاءاللہ، وہ کھبے آج پھاڑ کے سجا ہاتھ اٹھا کے کہہ دے سبحان اللہ. ہر بندہ بولے سبحان اللہ. الرحمن Hey, me.
العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار البحار الرزاق فتاه العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير هكاه العدل اللطيف الخبير الحليم العزيم اللطيف الخبير الحليم العزيم الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسيع حكيم الودود ਉੱਚੀ ਵਾਰ ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਵੱਖਰਾ ਹੈ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਸਾ
دنیا سے ہزارہ کاری نے پر اس کاری تو واری نے کاری صاحب وہ کاری کون ہے شبیر دا چڑھ کے نیزے تے قرآن سنا ہن حضور دی نعت پڑھنی ہے ہر زمانہ حضور دا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہر بندہ بولے ہر زمانہ ہاتھ سجا کھڑا کر کے ہر زمانہ ہاں قسم خدا دی شاہ صاحب آپ دی توجہ چاہتے ہیں قسم خدا دی میرا ایمان ہے کہ ہر زمانہ بخشے گئے نے منن والے نے بخشے جانا ہے سجا اٹھا کے اے بخشے گئے نے جنہ زبانا تے اج ترانا حضور دا نعرہ رسالت اے بخشے گئے نے جنہ زبانا تے اج ترانا سوچا تے سوچ بولے
میرے نبی دا ویسے مجھے سوچن دی کوئی ضرورت نہیں میں گل وہ کرن لگا جڑا ماندا نہیں میرے نبی دا مقام کی ہے جدو بھی سوچا تے سوچ بولے کی کاری شاہد اوتھے خیالا دکی رسائی جتھے ٹھکانا حضور دائے اوتھے خیالا دکی رسائی جتھے ٹھکانا حضور دائے قسم خدا دی میرا ایمان ہے کہ ہر زمانہ حضور دائے حضور دے در تے جانا ہے تے چودھری بن کے نہیں جانا اس در دا خادم اس در دا کمی اس در دا نوکر بن کے جانا ہے کیویں جانا ہے توجہ رکھنی ہے چل کے آو فقیر پلکاں تے چل کے آو کیوں اے آستانہ حضور دا اے فقیر پلکاں تے چل کے آو اے آستانہ حضور دا اے جدوں بھی منگیا علی دے بچیاں نے لوڑ میری تو ود کے دیتے جدوں بھی منگیا علی دے بچیاں نے لوڑ میری تو ود کے دیتے کن کو
سے کوئی امیر غریب نہیں، سب ایک ہی سٹیٹس ہے۔ چولی وہ پڑتی ہے جڑا غلامی نہ جانا ہے، جڑا چودھری بن کے جانا ہے میں جویں جانا ہوں جی آتا ہے، جڑا حضور دی غلامی چ جانا ہے اتنے سٹیٹس نہیں ویکیا جاتا۔ وہ شیر ان شاء اللہ وہ صابری صاحب کچھ اشعار پیش کریں گے۔
کوئی نہیں انہوں میں تھے آپ ہی مائنڈ اپ کر کے راجہ شاہد صاحب دی جڑی فرمائش ہے کہ لگیاں نے موجہ تے لائی رکھی سو
ਸਾਡੀ ਆਪੇ ਤੂੰ ਚੜਈ ਇਹ ਚੜੀ ਹੋਈ ਗੁੱਡੀ ਚੜਾਈ ਰੱਖੀ ਸੋਹਣਿਆ ਇਹ ਚੜੀ ਹੋਈ ਗੁੱਡੀ ਨੂੰ ਚੜਾਈ ਰੱਖੀ ਸੋਹਣਿਆ
گل واسطے ایک شعر میں پیش کرنا ہے. ہاں کہ دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے. اور جو آپ نے فرمایا میں اپنا عقیدہ دسن لگا سیدہ زہرا کے سگوں کا. کیوں؟ کیونکہ دل میں میرے حسنین کی اماں کی حیا ہے دل میں میرے حسنین کی اماں کی حیا ہے. ایک بار دونوں ہاتھ چوک کے کہہ دو سب کچھ یہ میری ماں کی دعا کا صلا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعا کا صلا ہے. تے غافل گوتے کھاندے ڈبن نہ دین محمد بخشا اے کامل پیر جنا دے. کہتے سألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایش فاری
قیامت بخشوائے گے اور آپ سب سبحان اللہ کہنا میں آپ میں سے کچھ کے چہرے جانتا ہوں کچھ کے چہرے نہیں جانتا لیکن یہاں پر حضور کی تعریف ہو رہی ہے اور حضور کی ذات جو ہے اس سیاسی پارٹی کے لیڈر کی نہیں ہے کہ یہ مانے اور وہ نہ مانے وہ مانے وہ نہ مانے جب کلمہ سب نے پڑھنا ہے تو ماننے کا عرض کیا اگر حدیث پڑھے تو آپ کہتے ہیں کہ راوی صحیح ہے میرا کر لے گا راوی ہم راوی تھوڑی دیکھتے ہیں ہم تو مصطفیٰ کو دیکھتے ہیں یہ کلمہ اس لیے پڑھا ہے کہ راوی کو دیکھ کر ایمان لے کر آئے ہم نے تو کلمہ اس لیے پڑھا ہے کہ وہ رفعنا لک ذکرک والی آیت دیکھ کر ایمان لائے ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی کو دیکھ کر ایمان لائے جن کا نام ہی محمد ہے کہ جس کی تعریف خدا نے بار بار کی اگر اس کی تعظیم کے لیے بات نہ کی جائے تو تعظیم کس کی جائے تو صحابی جملہ کہتا ذرا توجہ کرے میرے دوستو صحابی کہتا یا رسول اللہ اس پر گفتگو ختم کرتا ہوں کہ یا رسول اللہ سالت النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن انس بن مالک رضی اللہ عنہ قال سالت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایش فعلی یوم القیامہ حضور ایک سوال کرنا ہے کہا پوچھ کیا چاہیے سوال کو سوال کرنا ہوں آپ سے کہا کیا کہ قیامت میں بخشواؤ گے ایش فعلی یہ شفاعت کا لفظ ایک اجدا صاحب بنایا ہوا ہے اور صحابہ کتنے موقع میں کہتے ہیں کہتے ہیں شفاعت مانگنے کا قیدہ قرآن کو صحابہ نے عطا فرمایا حضرت سلام ابن قارن حضور کے صحابی ہیں یمن کے رہنے والے ہیں وہ کہتے ہیں رب کعبہ کی قسم میں حضور کا چہرہ کبھی نہیں دیکھا تھا میں بکریوں کا تاجر تھا عرب کے صحرا میں بکری بیچ رہا تھا میں نے جن کو مسخر کیا تھا اس جن نے رات کو مجھے جگایا کہ کیا غفلت میں سو رہا ہے وہاں نبی پاک محبوس ہو گئے یہاں تو سو رہا ہے کہتے تین دن تک وہ مجھے جگاتا رہا اور تیسرے دن میرے دل میں اسلام کی محبت پیدا ہوئی میں اس جن کے بتائے سے نخلستان یعنی مکہ کی طرف روانہ ہوا کہتے مکہ میں آیا آپ مکہ شریف گئے ہیں صفا مروہ جب آپ کرتے تو مروہ کی جو پہاڑی ہے کہتے میں وہاں سے اتر رہا تھا اور میں نے حضور کو کبھی دیکھا ہی نہیں تھا لیکن دل حضور کو ڈھونڈ رہا تھا اور اب میں اترتے ہوئے پہاڑی سے نیچے آیا لوگ گانے کا طواف کر رہے تھے میں ایک ایک کے چہرے کو دیکھتا تھا کیا یہ وہی ہے جن کی محبت میرے دل میں ہے کیا یہ وہی ہے لیکن ہر دفعہ جواب یہ آتا تھا کیا اب میری نگاہوں میں دشتا نہیں کوئی جیسے ہے میرے سردار ایسا ایسا کوئی نہیں ملا کہتے میں قریب آیا سردار حکیم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے اور سر مبارک پر سرکار نے چادر ڈالی تھی گرد اڑنے کی وجہ سے کہتے ہیں میرے اور سرکار کے درمیان ایک ہاتھ کا فاصلہ لے گیا اللہ ایک ہاتھ کا فاصلہ لے گیا کہتے ہیں میں سرکار کے قریب آیا تو سرکار نے اپنا نقاب اٹھایا اور فرما مرحبا یا سواد ابن قرن مرحبا مرحبا سواد ابن قرن کہتے ہیں میرے ہوش ٹھکانے پر نہیں تھے یہ تو مجھے بھی جانتے میرے باپ کو بھی جانتے کہتے ہیں میں قدموں میں گر گیا رونے لگا رو کر میں جب بیدار ہوا ابھی کوئی نماز بھی نہیں پڑھی میں نے کہتے میں نے کیونکہ عرب کا میں بڑا شاعر تھا میں نے کہا حضور جو مجھ پر بیت گئی تھا تین دن سے گلی گلی پوچھے پوچھے آپ کو ڈھونڈتا ہوں ایک ایک پکڑ کر آپ چہرہ دیکھتا ہوں لیکن جو دل نے آپ کی تصویر بنائی ہے ایسا روشن چہرہ مجھے کسی کا نظر نہیں آتا اور آپ نے مجھے حضور پہچان لیا تو کیا مجھے اجازت ہے کہ میں آپ کا قصیدہ پڑھ دوں آپ کا قصیدہ پڑھ دوں سرکار نے یہ بھی فرمایا بس نماز پڑھ نماز پڑھ اور داڑھی تھوڑی اور لگی ہے نماز پڑھ نہ بلکہ کھڑے ہو جا میں پڑھ کر سنو ان بزرگوں نے کہا کہ پڑھی آپ کے سامنے حضور خود چاہتے ہیں کہ لوگ کھڑے ہو کر میری تعریف کریں ابھی سے بڑی بڑی تعریف کرے سرکار کے سامنے کھڑے ہو کر سلاد ابن قارن نے پورا ایک قصیدہ لکھا 18 اشعار کا کتنے اور لکھا کیا بسم بولتے چلے گئے واہ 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 جو ان کی گزری تھی اس میں سارے باتیں بیان کیا میں بکری بیچنے والا تھا جن نے میرے باپ کو دبایا جن نے مجھے اٹھایا اور میں آ گیا اب آ گیا کہ پوچھتے ہیں حضور کو دیکھا تو پر گزری کیا وہ کہتے ہیں اشہد اللہ لا رب غائبا خدا کی قسم اس رب کی گواہی دے رہا ہوں جو رب حقیقی ہے سرکار کی طرف اشارہ کر کے کہا وَإِنَّكَ مَأْمُورٌ عَلَى كُلِّ غَائِبٍ خدا کی قسم یہ اللہ کا محبوب سارے غیبوں کو جانتا ہے اور آخری شے نصیر نصیر صاحب نے فرمایا نا کہ دربان روک نہیں روک نہیں روک نہیں یہ ویزا لے کر تیرے لال کمار کو دیکھنے نہیں آیا جالیوں کو دیکھنے آیا ہے
یہ تمہارے ویزے کی مور کی کوئی حیثیت نہیں، حیثیت گنبد کی ہے، یہ تمہارے بھیانک چہرے دیکھنے نہیں آیا، یہ سیر الشہدا کی قبر کو اس مبارک مرالی مٹی کو دیکھنے آیا، یہ سیدہ زہرا کی تحریر کو دیکھنے آیا ہے، یہ بقی سے اٹھنے والی وہ گرد و غبار جو سورج کی روشنی سے زیادہ منور ہے اس کو لے کر اپنے چہرے پر ڈالنے سنے میرے دوستو توجہ کریں آپ، توجہ ہے آپ کی اور سارے عاشق بیٹھے اس بات کو سنے آپ، آپ مجھ سے کوئی سروکار نہ رکھیں، بس مدینے والے آقا سے سروکار رکھیں، بس اس طرح طلب رکھیں آپ، اور یہ بات سنتے چلیے تاکہ ہم اپنی گفتگو کو اختتام کی طرف لے جائیں۔ حضرت سلام ابن قاری نے پورا مطلب پڑھ دیا، کہتے جی حضور کی جالیوں کے آگے شفاعت کے سوال نہیں، میں نے اس قصیدے کا مقطع یہ ہے، سرکار کی طرف چہرہ کر کے کہتے وَكُن وَكُن لِي شَفِيعًا، میں نے کبھی آپ اس شیر کے فضلے کی بجائے یہ حدیث بھی پڑھنے نہ آیا، بیلنس آ جائے بات، پھٹے ختم ہو، ابھی نارمل میں بھی آ کر یہ پھٹے رہیں گے، ختم کریں اس بات، حضور کے ذکر کی بات ہے۔ حضرت سلام ابن قاری حضور کی جانب اشارہ کر کے کہتے یا رسول اللہ کن لی شفیع، آقا میرے بخشوانے والے ہو جائیں، سبحان اللہ، آقا میرے شفیع ہو جائیں، کس دن؟ یوم لا ذو شفاعۃ، جس دن آپ کے سوا کوئی بخشوانے والے ہو، سبحان اللہ۔ یہ سوال میدان محشر میں ہو رہا ہے یا زندگی میں ہو رہا ہے؟ زندگی میں، کون ہے؟ زندگی، یہ میدان محشر میں ہو رہا ہے، زندگی میں ہو رہا ہے، زندگی میں ہو رہا ہے۔ اور جملہ صحابی کو دیکھیں، ان کی نمازیں جو ہیں نا، ان کا صرف سبحان اللہ کہنا ہماری فرض نمازوں سے زیادہ عزت رکھتا ہے، لیکن وہ کہتے ہیں میری کوئی نماز نہیں، سب نسبت مصطفیٰ، سب نسبت مصطفیٰ، وہ کلی شفیعاً یوم اللہ شفاعت، حضور قیامت کے دن میری شفاعت کرائیے گا، ایسا نہ ہو کہ آپ کے سوا کوئی شفاعت کرانے والا نہیں، میں کہاں جاؤں گا؟ آگے کیا کہتے ہیں، کلی شفیعاً یوم اللہ شفاعت، سوا کا بھی مغرم سوال ابن کا، اگر آپ نے منہ پھیر لیا تو سوال کہاں جائے گا؟ اللہ سوال ابن قاری کہاں جائے گا؟ سرکار نے یہ نہیں فرمایا، او احترام میں تمہیں دوبارہ کرنا پڑا ہوں، تمہیں کیا پڑھا، اور کسی لال مال والے کو حضور نے بلا کر نہیں فرمایا تو دوبارہ کرنا پڑا، وہ تو اس زمانے میں تھے ہی، وہ تو حضرت عمر پھاڑ دے سید الشہداء خود اس کے سر اتار دیتے، سبحان اللہ، اتنی بے عزتی کہ جالیوں کو ہاتھ مارنا کوئی تیچھی نظر سے دیکھے تو سید الشہداء اس کی گردن اتار دے۔ اللہ میں کہتا ہوں یہ بات کسی کو اچھی لگے یا بری لگے، مصطفیٰ کے عاشقوں کا پروٹوکول دنیا میں نہیں دیکھنا، قیامت میں دیکھنا بچوں، یہ جو بیٹھے نا ان کو قیامت میں دیکھنا، ہمارے پاس ہے کچھ نہیں، غلامی مصطفیٰ اس پر فخر ہے، اور میں کہتا ہوں میں اس کو مظاہر کر کے تیار، ہماری پوزیشن غوث اعظم کے جوتوں کے صدقے قیامت میں دیکھنا کہ جو حضور سے خوش ہونے والے ان کے چہرے چمک کے سے، میں سب پتا ہے مروان بن حکم بھی مدینے کے نمبر پر بیٹھتا تھا، کوئی عزت نہیں ملی اسے، کوئی عزت نہیں ملی، عزت ملی ہے تو کربلا کے مصلی اصغر کو ملی ہے، کہ جو مسجد نبوی کے منبر پر تو نہ تھا، خاک کربلا میں تھا، جس کا جسم منبر پر نہ تھا کربلا کی مٹی پر تھا، لیکن مروان کے سن ملعون کو وہ نہ مل سکا جو علی اصغر کے جوتوں کی دھول، یہ نسبت ہے میرے دوستو، بیدار رہے، کوئی تمہیں یہ لمان نہ بنائے، کہتے وہ کل نہیں شفیع یوم لا ذو شفاعت، سوا کا بھی مغرب سلاد ابن قاری، یا رسول اللہ قیامت کے دن آپ کے سوا کوئی شفاعت کرنے والا نہیں ہوگا، اگر آپ نے منہ پھیر لیا تو یہ سوال جائے گا کہاں؟ سرکار نے یہ نہیں کہا آؤ آگ بار کرنا پڑا، بلکہ سرکار نے ادھر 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 ساری ادھر سرکار اس طرح سنا اس طرح ادھر پر کیسا مارا، افلاح کا یا سوال، افلاح کا یا سوال، افلاح کا یا سوال، ہو جان تو کامیاب ہو گیا، سختی گنتی ہے طبیعت تیری، جالیوں کے آگے کہتے اس لیے ہے کہ آج بھی مصطفیٰ کا مشتاق ہر امتی کے لیے ہے جو حضور سے شفاعت کا سوال کرے، اگر کہنے اس کے جملے سنیے اور بات ختم، کہنے گے حضور شفاعت کریں گے میری، آپ سرکار نے یہ نہیں فرمایا قیامت نہیں آئی، سرکار فرما دے انا فائل، واہ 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 واہ، مفتی عالم فرما ڈبے میں ڈالو اس کو، میں کروں گا، سبحان اللہ، ہمارے لوگ
نبی کی محبت کا مولوی سدھارا کرتے ہیں. جب نبی کہہ رہا ہے انا فاعل صلی اللہ علیہ وسلم میں کروں گا, اے حضرت انس بن مالک آپ کے جھوٹوں پر قربان جاؤ. سبحان اللہ, سوال آپ نے کیا کام سب نے بنا دیا. سبحان اللہ, کہتے ہیں حضور شفاعت شفاعت کرو گے میری, شفاعت کرو گے؟ آقا نے فرمایا ہاں کروں گا. اب چلے جاؤ گھر, جاتے نہیں رک جاتے. کہتے ہیں حضور میدان محشر تو بہت بڑا ہوگا, آئینہ دونوں کا ڈھونڈوں گا کہاں آپ کو. آپ نے چلے بھی جا, جب بول دیا شفاعت کر لوں گا تو جاتا کیوں نہیں ہے؟ لیکن آقا بھی جانتے ہیں عاشق کی بولی ہے نا. فرمایا اتراتا آپ نہیں بھاجا. فرمایا کیا بولتا ہے؟ کہہ دو حضور ڈھونڈوں گا کہاں پر. سرکار فرمایا اندر میزان, میزان بنا دوں گا. اب بھی نہیں جاتے, خدا کی قسم نہیں جاتے. پھر کھڑے آقا نے کیوں کھڑا ہے؟ کہنے لگے حضور ورم القاب یا رسول اللہ, حضور میزان پر اتنی بھیڑ ہوگی آپ نہ ملے تو. سرکار نے یہ نہیں فرمایا کہ جہاد کرنا ہے جانا ہے, یہ تو کیا موضوع لے کر بیٹھا ہوا ہے؟ اللہ کیا موضوع لے کر بیٹھا ہوا ہے؟ لیکن اسی موضوع پر تو نماز ادا ہوا ہے. اس موضوع کو نبھانے کے لیے یہ سجدے ہیں, اس موضوع کو نبھانے کے لیے. آقا نے فرمایا کیا کہا تمہیں؟ کہا حضور ورم القاب یا رسول اللہ, حضور اگر آپ میزان پر نہ ملے سرکار تمہیں نشرات کل بھی آ جائے. سبحان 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 اللہ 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 جاتے نہیں. سرکار آپ کیوں کھڑا ہے؟ کہنے گا ولم القاك یا رسول اللہ, حضور اگر پل پر نہ ملے تو. آقا نے فرمایا اچھا ان دل حوض, حوض بنانا, پانی پلا رہا ہوں گا. پھر کھڑے سرکار نے فرمایا اب کوئی سوال نہ کرنا, اب کوئی سوال نہ کرنا. تین جلال نظر کے لیے بتا دی, اے حضرت انس بن مالک آپ کی قبر پر اللہ رحمت اتارے, آپ نے حضور کا پتہ ہمیں سمجھا دیا. سن رہے ہو مسلمانوں, حضور پہلے کہاں ملیں گے؟ پل پہ. پھر کہاں ملیں گے؟ میزان پہ. پھر کہاں ملیں گے؟ حوض پر. جہاں بھی امت پیاسی ہے اس کو پانی پلا رہے ہوں گے. حضرت انس ابھی دوبارہ پوزیشن پکڑ رہے ہیں, چھوٹے سوال کی. سرکار کہتے چپ کر جا, ان تینوں میں سے تو مجھے ضرور دے دیا. اب یہ ڈھارس مولانا احمد رضا نے باندھی ہے یا سرکار نے خود باندھی ہے؟ یہ ڈھارس اس لیے میرے ماننے کا, مانگے کے مانگے گا, پر نہیں ماننا چاہیے. چپ کر, مانگے کے مانگے گا. سرکار میرا اللہ ہے, نہ حاجت اگر کی ہے بے ان کے راستے کہ خدا کچھ عطا کرے. ہاشا حلق حلق یہ حوث بے بسر کی ہے. اور یہ جملہ سنیا, یہ پورے صراط, فرمایا پورے صراط پر آ جانا مل جاؤں گا, حوث پر آ جانا مل جاؤں گا. میں ترازو جانا یہ پچھلی گلیوں میں نہیں ہوگا کہ اس گلی میں نہیں اس گلی میں مل جاؤں گا اس گلی میں. علماء لکھتے ہیں زمین سے آسمان کا جیسا فرق ہے نا, ایسا صراط اور حوض کا فرق ہے. اللہ اکبر, اتنی دوری پر ہے, اتنی دوری پر ہے. اور حدیثوں میں موجود ہے صراط سرکار کو جو صراط پر دیکھ رہا ہوگا وہ حوض پر بھی دیکھ رہا ہوگا, جو حوض پر دیکھ رہا ہوگا وہ حضور کے میزان پر بھی دیکھ رہا ہوگا. یہ میرے دوست نے پڑھانا کہ کھل جائے گی قیامت میں طاقت رسول اللہ. تو میرے سنی دوستو بس یہی ایمان ہے. اقبال سے کسی نے پوچھا, حضرت اقبال کو جانتے ہو؟ وہ وزیرستان میں پیدا نہیں ہوئے. نہیں سمجھا, حضرت اقبال کو جانتے ہو؟ جی. وہ کسی آٹھ منزلہ مدرسے کے بہت بڑے جسم والے مفتی نہیں تھے. اس رات میں دیکھا ہمارے بھائی علماء مشائخ کے چیئرمین ہیں, اتنی بڑی بڑی بوتلیں پی کر ٹی وی پر آتے ہیں. پھر کہتے ہیں چیئرمین. میں نے کہا مجھے چیئرمین ہوتا تو در کرام میں نے یہ بتاؤ اس دنیا کیسے کر دیا, اس دنیا کے مسائل. آپ دیکھیے ایسے لوگوں کو پرموٹ کیا جاتا ہے اور ایک خاص نظریہ کے تحت. توجہ سے سنیے میرے دوستو, بات میں ختم کرتا ہوں اور یہاں پر بات شفاعت کے حوالے سے میرے دوستو مکمل ہو جاتی ہے. اور جناب رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی اور حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہی یہ ایمان کا اصل سر چشمہ. اور یہاں پر حضور نے فرمایا کہ مجھے تو حوض پر دیکھ لے گا, حوض پر نہ ملوں تو مجھے میزان پر دیکھ لے گا. اور علماء نے کہا زمین اور آسمان کی طرح فرق ہے, جو حضور کو حوض پر دیکھ رہا ہے وہ حضور کو میزان پر بھی دیکھ رہا ہے. سبحان اللہ. اور جو حضور کو میزان پر دیکھ رہا ہے
وہ حضور کو سراب پر بھی دیکھ رہا ہوگا. یہ وہ مناظر ہے شفاعت مصطفیٰ کے جو اہل سنت کی علامت ہے, جس کو بڑی محبت و عقیدت کے ساتھ. اور میں یہاں پر عرض کر رہا تھا حضرت اخبار کے بارے میں رحمت اللہ علیہ, بول رحمت اللہ علیہ. میں نے نہ حضرت اخبار کو دیکھا ہے نہ میری کبھی ان سے ملاقات, تو میرے پیدا ہونے سے بہت پہلے انتقال کر دیا. کہ رحمت اللہ علیہ کیوں کہتے ہو؟ میں نے کہا شکر رسول اللہ, نہ وہ میرے گاؤں کے نہ میرے نسب کے. کہ کیوں؟ ہم نے کہا ہمارا نسب علاقہ ایک ہی, وہ عشق مصطفیٰ. ہم پنجابی پٹھان سندھی بعد میں, حضور کے غلام پہلے. ہماری خوشبو سب سے پہلے عشق مصطفیٰ کی ہے. جلدی سے سنو بات ختم. ایک مولانا کے پاس ایک نوجوان ایسا تھا, وہ گیا کہنے لگا حضور مجھے ذرا دین سمجھائیے, دین کیا ہے؟ دین کیا ہے؟ انہوں نے کہا بیٹا ایسا کرو کہ آپ 4000 صفوں کی کاپی لے آؤ. کہنے لگا حضور میں نے آپ سے پوچھا دین کیا ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ خالی کاپی لے آؤ, اس میں لکھتے ہیں بڑے بولے آؤ. کیوں کہ میں اس کو دین لکھ کر دوں گا تمہیں, تاریخ مسائل اسے کے مسائل پوری قدوری لکھوں گا, پوری نوریزا. اس نے کہا حضرت صاحب ایسا غضب نہ کریں, میں آپ سے پوچھ رہا ہوں دین کیا ہے, آپ کہتے ہیں 4000 صفحے پہ لکھ کے دوں گا, تو اگر ہندو کو کلمہ پڑھانا ہو تو کتاب لکھ کے بھاگ جائے گا. تو حضرت اقبال کھڑے تھے, پڑھنے کا ملا کو چھوڑ میں بتاتا ہوں دین. کتابیں اٹھا کے دین کیا ہے؟ میں حضرت اقبال سے پوچھا دین کیا ہے؟ فرما دین ہم آؤس, فرما دین مصطفیٰ ہے. دین ہماروس, دین مصطفیٰ ہے, اور ہر وہ چیز دین ہے جو تجھے مصطفیٰ تک پہنچا. اچھا کہنے لگا کہ میں گھر میں ہرا جھنڈا لایا تھا اور میں نے اس کو گیلری میں لگایا ہے, تو ایک بار مجھ سے پوچھا ہوگا کہ اس جھنڈے کو دیکھ کر تجھے کیا یاد آتا ہے؟ اس نے کہا مدینہ. فرما وہ جھنڈا بھی دین ہے, وہ جھنڈا بھی دین ہے. کہنے لگا میں نے گھر میں چراغ کیا تھا. کیوں؟ کہ اس کو دیکھ کر حضور کی محبت آتی ہے. کہ چراغوں کو دیکھ کر تجھے حضور یاد آتے ہیں؟ کہاں؟ فرما وہی تو دین ہے. فرما مولوی کو چھوڑ دیئے دے, دین ہماروس جو حضور تک لے جائے وہی دین. اگر بغون رسیدی تمام مولا حبیث, جو حضور تک جانے سے روک دے اسی کو ابو جہل کہتے ہیں. تو شب برات کا جشن کریں لیکن نازخوانیوں کی صورت کریں, درود پاک استغفار کریں لیکن درود شریف کے ساتھ کریں, رب کو سجدہ کریں لیکن دل میں یہ یاد رکھیں یہ سجدے جو تمہارے مقبول ہو رہے ہیں نا, یہ کسی غوث کو تم ابدال کسی مفتی کا اجر نہیں, یہ راز صرف غلامی مصطفیٰ کی وجہ سے اللہ نے عطا فرمائی. تو اللہ رب العالمین جل وعلا یہ جو عشق مصطفیٰ ہے اس کو سنبھالنے کے اللہ ہم توفیق عطا فرمائی. دوست ہمارا وہ ہو جو عاشق مصطفیٰ ہو. آپ نے نعتیں سنی ہیں, ٹھیک ہے, پھر دوسری طرف جانے کی میرے دوستوں قطعاً ضرورت نہیں ہے. آپ کہتے ہیں کہ آپ لڑائی کی بات کر رہے ہیں, میں نے کہا کوئی جملہ میں نے ایسا کہا ہے لڑائی کی بات کر رہا ہوں؟ میں نے کہا لڑائی کی بات نہیں کر رہے, ہم کر رہے ہیں جیو اور جینے دو, کسی کو چھیڑو نہیں, اور اپنے عقیدے پر ڈٹ کر رہو. کس پر بولی؟ اپنے عقیدے پر ڈٹ کر رہو. اور ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ کہ میرا سب کچھ گنبد خضرا, میرا سب کچھ بولیے گنبد خضرا, کل بھی تھا اور آج بھی ہے. واخر دعوانا الحمدللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز بزرگوں, بھائیوں, دوستوں, بچوں, السلام علیکم. میں اپنی اور انتظامیہ کی طرف سے نہایت ہی مشکور ہوں اور شکر گزار ہوں, اور جتنا بھی آپ ان کا شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے کہ اتنی ماشاءاللہ پیاری اور بھرپور رونق دار محفل آج ہم نے جمائی ہے. ہمارے مہمان جو پاکستان سے آئے ہیں, بالخصوص سید مظفر حسین شاہ صاحب سے, سبحان اللہ, ان کا میں بہت ہی مشکور ہوں, ممنون ہوں, اور ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ ہم کیسے ان کا شکریہ ادا کریں. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے بھائی تسلیم صافی صاحب جو کہ پاکستان سے تشریف لائے ہیں, بھرپور دو دن سے ان کے ساتھ رہا ہوں, بڑا مزہ آیا ہے, ٹی وی پہ دیکھا ہے, پر ان کے ساتھ جو ایک پرائیویٹ جو وقت گزرا ہے وہ کچھ اور ہی تھا. ان کا بھی میں اپنی اور انتظامیہ کی طرف سے بہت ہی مشکور ممنون ہوں کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کے دلائی. اس کے ساتھ ساتھ ہمارے نعت خوان
ہمارے ناخان قاری شاہد محمود صاحب اور ہمارے ناخان حافظ غلام مصطفیٰ صاحب اور ہمارے بھائی ساجد قادری صاحب انہوں نے ماشاءاللہ نعتوں کے جو گلدستے ہمارے سامنے پیش کیا ہے اس کا اپنا یہ لطف تھا آپ سب دوستوں نے آ کر ہماری اس محفل کی رونق کا بنے ہیں اور اپنی جو انتظامیہ ہیں ان کا میں اسپیشل شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے اس کو کامیاب کرنے میں بھرپور محنت کی ہے میں خود دو دن سے ڈمارک تھا اور جو محفلیں ہوتی رہی ہیں ڈمارک میں ادھر شامل رہا اور پیچھے سارا انتظام ہماری انتظامیہ کرتی رہی تو میں ان کا بہت ہی مشکور ہوں ممنون ہوں اور یہ ہماری جو یونٹی ہے اس کو اللہ تعالیٰ ایسے ہی قائم رکھتے ہیں میں اپنے مہمان خلیل بیگ صاحب کا بہت ہی ان کو ویلکم بھی کرتے ہیں ان کا شکریہ ادا بھی کرتے ہیں کہ اس محفل کو کامیاب کرنے میں ان کا بھی خاص ہے تو ان کا ہم بہت ہی شکریہ اپنے دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں اور آپ سب سے ایک ریکویسٹ ہے یہ جو محفل آج آپ دیکھ رہے ہیں ماشاءاللہ یہ اتنی بڑی تعداد ہو سکتا ہے کہ ہمارا جو مرکز جو بنے اس میں یہ تعداد کم پڑ جائے اور اللہ آپ دعا کریں کہ اگلے سال انہی دنوں میں اس طرح کی محفل ہم جو رونگ بورڈ سے جو گزر کے آپ ادھر آئے ہیں راستے میں جو آپ نے دیکھا ہے جہاں کھدائی ہو رہی ہے جہاں پتھر پھٹ کے اس کو نکالا جا رہا ہے جہاں مسجد کی بنیاد رکھنا شروع کر دیا انہوں نے اللہ تعالیٰ ہمیں اس مقصد میں ایک سال کے اندر اندر کامیاب کرے اس کے لیے جو پہلا فاسے ہے پہلا فیس اس کے جو 15 ملین کا کنٹریکٹ ہے وہ ہم نے سائن کر دیا ہے اور وہ انشاءاللہ جلدی ہی مکمل بھی ہو جائے گا ہم اس وقت دوسرا فیس جو کہ 5 ملین کا ہے اس کا ہم نے فیصلہ کرنا ہے 1 جولائی سے پہلے کہ ہم نے کنٹریکٹ سائن کرنا ہے کہ نہیں کرنا انشاءاللہ ہم نے کرنا ہے ہماری فکر اس وقت تیسرے فیس کی ہے جو کہ 1 اکتوبر تک 10 ملین کا انتظام کر کے ہم نے وہ کنٹریکٹ 1 اکتوبر کو سائن کرنا ہے دوستو بھائیوں اور بزرگوں آج تک ہم نے 20 ملین کون بیٹھا کیا ہے آپ کے تعاون کے ساتھ ہماری مائی بہنیں انہوں نے سٹال لگا کے چاٹے بیچ کے بریانیے بیچ کے چاند راتیں لگا کے پیسے کٹھے کیے ہیں آج بھی انہوں نے 50,000 کروڑ اکٹھا کر کے تو ہمیں بیچ دیے تو اسی طرح آپ کو ایک ایک فرد کو ہم اپیل کرتے ہیں آپ نے بہت کیا ہے آپ سے ریکویسٹ ہے آپ کے سامنے پیسہ لگ رہا ہے ایک ایک پیسے کا ہمارے پاس حساب ہے اور جو پیسہ کیش آ رہا ہے اس کا ایک ایک پائی کا ہمارے پاس حساب ہے وہ کیسے جا رہا ہے اور کیسے جمع ہو رہا ہے کوئی بھی کسی وقت بھی حساب لینا چاہیے وہ لے سکتے ہیں آج اس وقت ہم کلیکشن کے لیے میں ریکویسٹ کرتا ہوں ہمارے بھائی تسلیم سامی صاحب کو کہ وہ اپیل کریں اور اپنے انداز سے بھرپور اچھے انداز سے آپ کے سامنے ہماری اس مرکز کے لیے اپیل کریں جزاک اللہ شکریہ میں نے جس طرح پہلے بھی گزارش کی ہے کہ یہ مساجد یہاں پر جتنے اسلامک سینٹرز بنے ہیں یہ مرکز ہیں در حقیقت ہمارے بچوں کے لیے اور قیامت تک آنے والے ان مسلمانوں کے لیے کہ جن کی عبادات میں اجر آپ کو بھی ملتا رہے گا اس کو بنانے والے کو بھی اجر ملتا رہے گا یہ کچھ ڈونیشنز کے اعلانات ہیں میرے پاس نام بتانے سے انہوں نے گریز کیا ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو اجر عطا فرمائے یہ جذبہ بھی سلامت رہے لیکن یہ بھی کہا گیا کہ جب ایسا معاملہ آ جائے تو بڑھ چڑھ کر اعلانیاں دینا تاکہ اس سے ایک پازیٹیو کام کی ترغیب پڑے یہ زیادہ بہتر ہوتا ہے تاکہ دوسرے بھی ایک مثبت مقابلے کا رجحان اپنے اندر محسوس کرے ایک صاحب نے 4 لاکھ کرون دیے ہیں ایک نے 2 لاکھ
ایک اور صاحب ہے انہوں نے 2 لاکھ کروڑ دیے ہیں اور ایک مسجد نے ان کو قرض حسنا کے طور پر 3 لاکھ کروڑ دیا ہے. تو میں آپ تمام آداب سے گزارش کرتا ہوں اللہ کریم آپ کو بہت برکتیں عطا فرمائے. بچت وہی ہے, بچت وہ نہیں ہے کہ جو ہم بینکوں میں رکھتے ہیں گھروں میں رکھتے ہیں, بچت وہ ہے جو ہم آگے بھیج دیتے ہیں. یہاں تو وہ ہے جو ہم خرچ کرتے ہیں, بچت وہ ہے جو ہم آگے بھیج دیتے ہیں آخرت کے لیے قیامت کے لیے. میں چاہتا یہ ہوں اور میں نے گزارش بھی کی ہے کہ میں ابتدائی طور پر ایک اپیل کر کے آپ تمام دوستوں سے احباب سے اور آپ یقیناً چونکہ یہاں رہتے ہیں مجھ سے زیادہ اس کی ضرورت کو سمجھتے ہیں, آپ کریں گے یقیناً کریں گے مجھے اس کا یقین ہے. لیکن ان سادات کرام کے یہاں پر ہوتے ہوئے مجھ جیسا گنہگار یہ گزارش اور اپیل کرے مجھے مناسب نہیں لگتا. میں قبلہ سید نعمت علی شاہ صاحب سے سید السادات رحمان رحیم صاحب صاحب نے مجھے اس کار خیر میں شامل کرنے کی جو سعادت کا موقع تھا فرمایا اس پر میں ممنون و مشکور ہوں. دراصل انہوں نے نہایت ہی مناسب سمجھا کہ اتنی دیر کے آئے ہوئے انہوں نے سوچا ہوگا جب بیٹھا ہوا کیونکہ دو جملے بولے تو اس کو بھی کوئی ثواب ہو جائے گا, کوئی اجر ہو جائے گا, اس کار خیر میں اس کا بھی حصہ اگر ہو جائے گا اللہ تعالیٰ انہیں جزائے خیر عطا فرمائے گا. بات وہ ہے کہ ہم سے زیادہ آپ سب لوگ اس بات کو محسوس فرماتے ہیں اور ہماری جتنی کاوش ہے اس سے بڑھ کر اور ہماری خواہش سے بھی بڑھ کر اہل محلہ نے, اہل دل نے, اہل ایمان نے, اہل اسلام نے اور ماؤں بہنوں بیٹیوں نے اس مرکز کے لیے ایک مثالی تعاون جو ہے وہ فرمایا ہے. پورے شہر میں آپ کے سینٹر کا یہ جذبہ, یہ ایک ضرب المثل کے طور پہ اب تو ہر خاص و عام کی زبان پہ ہے. تو آپ اپنے اس وقار کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے میں بھی جناب صابری صاحب اور اسلامیہ کی ہاں میں ہاں ملاتے ہوئے اور ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے دعا کروں اللہ تعالیٰ ہم سب کو بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لینے کی توفیق عطا فرمائے. جو احباب لکھوا چکے, جو دے چکے اللہ تعالیٰ ان کو جزا عطا فرمائے. اب یہ بھی نہیں کہنا کہ ہم نے دیے تھے اور دے چکے ہیں یا فارغ ہو چکے ہیں. اگر اللہ نے آپ کو دینے کے بعد کچھ نہیں دیا تو آپ فارغ ہیں, اگر آپ کو دینے کے بعد بھی اللہ دے رہا ہے مسلسل دے رہا ہے تو اسی لیے دے رہا ہے کہ آپ بھی اللہ کے دیے ہوئے میں سے اللہ کے گھر کا حصہ جو ہے وہ عطا کرتے رہیں. جن احباب کے ذمے پکایا جات ہیں وہ پھر فور ادا کرنے کی کوشش کریں, جن کے پاس ہے وہ انتظامیہ کے ساتھ رابطہ کر کے وہ جمع کروائیں اور آئندہ کے لیے بھی اس جذبے کے تحت کچھ احباب جو ہیں وہ پھر وقت اگر پاس نہ ہوں تو وہ نام بھی لکھوائیں انتظامیہ کے ساتھ کہ کس صورت میں وہ اپنا تعاون پیش کر سکتے ہیں. اور اس میں ایک اور جو کیا دل وہ جسے کہتے ہیں وہ موجود ہے کہ اگر اللہ نے آپ کو دیا ہے لیکن آپ کی ضروریات اس طرح ہیں کہ آپ نے مقدم سمجھتے ہیں تو آپ پھر وقت ایسا کر سکتے ہیں کہ جب تک آپ کی ضروریات میں ڈلے ہیں یا پینڈنگ ہیں آپ وہ رقم جو آپ کے پاس موجود ہے وہ آپ قرض حسنہ کے طور پر بھی انتظامیہ کو دے سکتے ہیں جو ان تک ضرورت آپ کو واپس کرنے کی پابند ہوگی. رہی یہ بات کہ کتنا اجر اور کتنا ثواب وہ اس سے بڑھ کے میں کیا عرض کروں کہ آپ نے اپنا آپ ہی بنانا ہے, اپنا گھر بنانا ہے, اپنی دنیا بنانی ہے, اپنی آخرت بنانی ہے اور اپنے بچوں کا مستقبل بنانا ہے. اللہ تعالیٰ ان تمام احباب کو جو دے چکے جزائے خیر عطا فرمائے اور جو احباب ابھی تک اس سلسلے میں محروم ہیں یا دینا چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کے
انہیں ہمت اور ذوق اور شوق اور ان کے بلبلے میں اضافہ فرمائے. اور جس طرح منتظمین نے کہا ہے کہ انشاءاللہ انشاءاللہ اب تو پوچھتے ہوئے آئے ہیں کہ کس طرف جانا ہے, دائیں جانا ہے یا بائیں جانا ہے. آئندہ جب آپ مین روڈ کو چھوڑیں تو آپ کو آئندہ سال سب سے پہلے وہ مینار نظر آئے جنہیں دیکھ کر آپ کو پوچھنا نہ پڑے کہ ہم نے کس برکت پہ جانا ہے. اللہ تعالیٰ تمام احباب کو جزائے خیر عطا فرمائے. شکریہ, مہربانی. اس وقت جو احباب دینا چاہتے ہیں وہ فوری انتظامیہ کے ساتھ رابطہ قائم کریں تاکہ اس کے بعد نماز جو ہے وہ ادا کی جائے. نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر.